بسم الله الرحمن الرحيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عن محجب بن أدرع حدثه قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد فإذا هو برجل قد قضى صلاته وهو يتشهد وهو يقول: اللهم إني أسألك يا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. فقال صلى الله عليه وسلم: قد غفر له، قد غفر له، قد غفر له. پیارے بھائیو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک حدیث ہے جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی سنن میں، امام ترمذی رحمہ اللہ اپنے سنن میں، ایک صحابی حضرت محجن ابن ادرع سے نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک بندہ اپنی نماز کو پوری کر کے یعنی تشہد میں بیٹھا ہوا اور دعا کر رہا ہے، اور دعا میں یہ الفاظ استعمال کر رہا ہے: اللہم انی اسألوک یا اللہ الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ان تغفر لي ذنوبي انك انت الغفور الرحيم. اے اللہ، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، اے اللہ الاحد الصمد، تو احد ہے، تو صمد ہے، وہ احد اور صمد، لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا ہے نہ اس سے کوئی جنا گیا ہے، ولم یکن له کفوا احد، اور اس کا ہمسر، اس کا مثیل، اس کا نظیر کوئی نہیں ہے. اے اللہ تعالیٰ، تیرے ان پاک ناموں، پاک صفات کا حوالہ دے کر کے میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ ان تغفر علی ذنوبی، تو میرے گناہوں کو معاف کر دے، اس لیے کہ تو معاف کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اس دعا کو سن کر کے فرمایا: قد غفر له، قد غفر له، قد غفر له. اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا، اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا، اللہ تعالیٰ نے اسے بخش دیا. ساتھیو، اس سلسلے میں مجھے اس حدیث کے تئیں چند باتیں آپ سے کہنی ہیں. پہلی چیز تو اس دعا کی اہمیت. یہ دعا اس لائق ہے کہ ہم اور آپ اس دعا کا اہتمام خصوصاً تشہد میں سلام پھیرنے سے پہلے کیا کریں. دوسری چیز، اسی طرح کی اور بھی بہت سی دعائیں تشہد کے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قول و عمل سے ثابت ہے، لیکن بدقسمتی سے لوگ اس سے غافل ہیں. آج لوگ سلام پھیرنے کے بعد دعا کا تو بڑا اہتمام کرتے ہیں، جو دعا نہیں مانگتا اس پر عیب لگاتے ہیں، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام پھیرنے کے بعد خصوصاً ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگنا کسی حدیث سے ثابت ہے ہی نہیں، لیکن اس کے باوجود اتنا اہتمام کیا جاتا ہے. اور سلام سے پہلے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعدد دعائیں ثابت ہیں، عموماً لوگوں نے اسے چھوڑ دیا ہے. سچ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب کوئی قوم کوئی بدعت ایجاد کرتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے عوض اس سے ایک سنت کو چھیل لیتا ہے. تو گویا ہم نے فرض نمازوں کے بعد ہاتھ اٹھا کر سلام پھیرنے کے بعد اس قدر جو ہاتھ اٹھا کے دعا مانگنے کو اتنی اہمیت دی جو بدعت کی حد تک پہنچی ہوئی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ہماری زندگی سے ایک سنت یعنی سلام پھیرنے سے پہلے بکثرت دعائیں جو ہمارے نبی سے ثابت ہیں ہماری زندگی سے اس کو اٹھا لیا ہے. اسی طریقے سے ساتھیو، ایک اور مسئلہ، تشہد کے بعد اور سلام پھیرنے سے قبل، یہ وہ جگہ ہے جس موقع پر اللہ تعالی بندے کی دعا کو قبول کرتا ہے.
یعنی وہ جگہیں اور وہ اوقات جن میں دعاؤں کی قبولیت کی زیادہ امید کی جا سکتی ہے. علماء نے احادیث کی روشنی میں اس ایک جگہ کا بھی ذکر کیا ہے کہ تشہد کے بعد یعنی التحیات اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درود و سلام کے بعد اور سلام پھیرنے سے پہلے, اور وہ حدیث جو سنن ترمذی میں حضرت ابو امامہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ای الدعاء اسمع, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سی دعا ہے جو قبولیت کے زیادہ قریب ہے کہ ہم وہ دعا کریں تو اللہ تعالیٰ قبول کر لے. تو آپ نے فرمایا جوف اللیل الاخیر, آدھی رات کے بعد کا جو آخری حصہ ہے وہ, ودبر الصلوات المکتوبات, اور فرض نمازوں کے دبر بعد, دبر کہتے ہیں یعنی دم کو, تو جس طریقے سے دم جسم کا حصہ ہوا کرتا ہے اور آخر میں اسی طریقے سے چونکہ تشہد یعنی سلام سے پہلے کا جو نماز کے آخر کا حصہ ہے اسی لیے بہت سے علماء کے نزدیک اس حدیث میں دبر سے یہی مراد ہے. تو گویا تشہد میں اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا یہ قبولیت کا زیادہ حقدار ہے. اسی طریقے سے اس حدیث سے قل ہو اللہ احد کی فضیلت بھی ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو صفات بیان کی گئی ہیں الاحد الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد, ان صفات کے حوالے سے جب اس اللہ کے نیک بندے نے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کی. اس سے اس سورت کی اور اس سورت کو پڑھ کر کے دعا کرنے کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے, اور یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اس سورت کو پڑھ کر کے اگر کوئی آدمی دعا کرے یا اس سورت کے اندر اللہ تعالیٰ کی اس سورت میں اللہ تعالیٰ کی جو صفات بیان کی گئی ہیں اگر ان کے وسیلے سے کوئی آدمی دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا قبول کرتا ہے. اور آخر میں میرے عزیزو سب سے اچھی جگہ دعا کے لیے, سب سے مناسب وقت دعا کے لیے وہ ہے جب بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے نماز پڑھنے کھڑا ہو, وہ سجدے کے اندر ہو, تشہد کے آخر میں ہو, بین السجدتین ہو. اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان اوقات میں متعدد دعائیں ثابت ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں ان اوقات کے اہتمام کی توفیق عطا فرمائے جہاں پر اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتا ہے, اللہ تعالیٰ ہماری تمام جائز دعاؤں کو قبول فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.